نبی مصطفی مرحبا مرحبا۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا مدنی مذاکرہ۔ آپ لوگ پیدا بھی نہیں ہوئے تھے جب سے میرا فیلڈ ہے دینی کتابوں یا الحمدللہ کچھ نہ کچھ مدنی کام ہوگا۔ جب مدنی کام اصطلاح بھی ہماری سے وجود میں نہ آئی تھی، اس لیے میں بار بار یہی عرض کرتا رہوں گا، آسان سے آسان تر، آسان سے آسان تر۔ اگر عبارت میں ہر لفظ کا ترجمہ نہیں دیا جا سکتا، دیا جائے جہاں جہاں کہیں عبارت میں کہیں آشیوں میں ترجمے ہونا، تو ہمارا مقصد جو ہے نا سمجھانا۔ نگرانی شورا کا ملائیشیا میں سنت و بھرا بیان، دیے مدنی پھول۔ کب گلوں کی چینیں اتاریں گے؟ کب چہرے پر داڑھی سجائیں گے پوری ایک مٹھی؟ کب سر پر امامے کا تاج سجائیں گے؟ کب نماز کے لیے مسجد میں آئیں گے؟ کیا آپ کی عمر کے لوگ نہیں مرے؟ کیا اسی ملک سے آپ ہی کے ساتھ رہنے والے لوگوں کی لاشیں کیا وطن میں نہیں گئیں؟ کیا یہ سارے منظر ہم بھول جاتے ہیں کہ جو اس کے ساتھ ہوا کل میرے ساتھ ہوگا؟ یہ بھی اپنے خواب ادھورے چھوڑ کر مر گیا، کل یہ بھی اپنے خواب ادھورے چھوڑ کر دنیا سے چلا جاؤں گا؟ نیکیوں کے بارے میں کبھی تو پوچھے، کبھی تو سوچے، نیکی کی دعوت کے لیے وقت نہیں۔ عرض مجلس ہومیوپیتھک ڈاکٹرز کے اسلامی بھائیوں کی مدنی مذاکرے کی دعوت، سبھی سے شرکت کی التجا۔ بہت زبردست اجتماع ہو رہا ہے 21 فروری کو بروز آفتاب آباد نماز شاہ۔ اس مدنی مذاکرے میں ہم ضرور شرکت کریں گے انشاءاللہ۔ اس میں خود بھی شرکت کروں گا اور اپنے دوستوں کو بھی ساتھ لے کے اس مدنی مذاکرے میں پہنچوں گا۔ گزشتہ دنوں شہزادہ عطار ابو ہلال حاجی بلال رضا عطاری المدنی نے جامع مسجد فیضان مدینہ مدینۃ الاولیاء ملتان شریف بوسن روڈ کا افتتاح فرمایا۔ ایم پی اے بابل مدینہ کراچی خرم شیر نواز سے مجلس رابطہ کے اسلامی بھائیوں نے ڈیفنس فیز 5 بابل مدینہ کراچی پاکستان میں، جبکہ مختلف شخصیات سے بھی ملاقات کا سلسلہ ہوا۔ آج مجھے بڑی راحت ہوئی، بڑی خوشی ہوئی، فیضان مدینہ کراچی آیا اور یہاں کے شعبہ جات دیکھے۔ ماشاء اللہ سے یہ مدنی چینل جس خوبصورتی سے اسلام کی ترویج کے لیے کام کر رہا ہے، یہ وہ ٹی وی ہے کہ جس پہ کوئی کمرشل نہیں چلتا۔ مدنی چینل کے ناظرین، دنیا کے مختلف مقامات پر ہفتوار سنت و بھرے اجتماعات کا سلسلہ ہوا۔ مزید خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے انشاءاللہ عزوجل۔ مدنی چینل دیکھتے رہیے۔